مظهر العجائب تجده عون اللقاء في النوائب كل هم من وغم سينجلي بعلي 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 يا مولاتي يا سيدتي أغيثني اللهم إني أسألك بحق آسيا بنت مزاحم آسن في أزاه الحسين يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظہور الحجت القائم آل محمد صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي نفر قلوبنا صاحب الحسین صلوات الصلاة والسلام على من كان نبيا آدم بين الماء والتين سيد الربيع مكي المدني كلا في شانه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صلوات حاضرین مجلس ذی وقار سامعین میرے واجب الاحترام سنی شیعہ صاحبان مولا تورے سب دا ٹرایا اپنی بارگاہ قبول تے منظور فرماوے مولا بنیان دی فرش ایزا وچھائی خرچ اخراجات اپنی بارگاہ اچ قبول تے منظور فرماوین اجازت ہے جی میں ڈیوٹی شروع کراں بابا سائیں میرے مولا امام حسین علیہ السلام دا ترے یا چار سال دا سنے وسن دی روتے امیری دی دوپہرن ڈاڈا سونا پیا وسدائی وے چاچا جی زہرا دا ویڑا میرے امام بابا سائیں دلیز تو باہر قدم رکھے نماز مجسمہ بن کے میرے امام دے سامنے آئیے نماز آ دیئے رسول دا بچڑا میرا سلام ہووی میرے امام دی آواز آن دیئے نماز میرا بھی سلام ہووی میرے امام فرمین دن نماز کہڑے پاسے نماز آ دیئے حسین تیرے گھر پہی وینیاں امام فرمین دن نماز کیوں پہی وینی نماز آ دیئے تیرے باب علی دی زیارت کرے ساں تیری ماں زہرا دے طواف کرے ساں تیرے نان محمد دے قدمہ تے ہتھ لا کے بارگاہ الہی دے وچ جھک ویسا نماز آ دیئے حسین تو کہڑے پاسے میرے امام فرمین دن نماز بابا علی اقامت آکسن نانا محمد تکبیرت الاحرام آکسن میں نانے دے نال شامل جماعت ہو سا نماز آ دیئے حسین جیڑے ویلے میرا وقت آندا ہے نا تینو نماز واسطے نانے دی جھولی چھوڑنی پوندی ہے میرے امام بابا سائیں ذکر دی قسم شوق اکھ نماز دو دیتھیے میرے امام فرمین دن نماز فرو ہو کے اصول نال ٹکر نہ گھن ماشاءاللہ ماشاءاللہ میرے امام دی آواز آن دیئے نماز فرو ہو کے اصول دے نال ٹکر نہ گھن نماز آن دیئے حسین میں فرض عین ہاں میں کو نبی پڑھ دین میں کو ولی پڑھ دین میں کو غوث پڑھ دین میں کو کتب پڑھ دین حسین جڑا میں کو نہ پڑھے
او شیطان بندا ہے۔ میرے امام فرمیندن بے شک نماز تے کو نبی پڑھ دین، تے کو غوث پڑھ دین، تے کو کتب پڑھ دین، تے کو ولی پڑھ دین، بے شک نماز تو فرض عین ہے، نماز پر بھلی نہ رویں، میں بھی حسین ہاں۔ جیو یا علی یا علی یا علی۔ میرے امام دی آواز آندی ہے نماز ٹھیک ہے، تو نان محمد دے نال شامل جماعت ہو، میں ماں زہرا کو لکان ٹھپا کے آنا۔ بابا سہی میرے امام ویڑے چائن، میری سین دی نگاہ پئیے، بی بی دی آواز آندی ہے حسین وچڑا، حسین کن گیا آویں؟ امام فرمیندن اماں اماں دروازے تے میرے اور نماز دے درمیان بحث ہو گئی، اماں نماز آدی ہے میں افضل ہاں، میں فرض عین ہاں۔ بی بی دی آواز آندی ہے نماز حسین بے شک نماز فرض عین ہے، پر تو حسین ہے، حسین جے تو نہ ہوے نماز نماز نہیں ہوندی، کلمہ کلمہ نہیں ہوندا، حج حج نہیں ہوندی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ بابا سہی میری تینا اہل بیت نصرت جیو اٹھ جاتی کائنات سے عظمت نماز کی، اس کے نبی پہ آئے تھے شبیر اس لیے تاکہ زمانہ دیکھ لے صورت نماز کی۔ جیو جیو مالک نے رکھے ہیں پانچ وقت نماز کے، بے شک کرتے نا اہل بیت نصرت نماز کی، ذکر حسین میں آتا ہوں اس لیے تاکہ زمانہ دیکھ لے صورت نماز کی۔ جیو جیو نعرہ حیدری۔ بابا سہی میری سین نے پوتر نو تیار کیتا ہے، چولہ ابراہیم دا پوایا ہے، زیرہ داؤد دی پوائیے، انگشتری سلیمان دی پوائیے، تبرکات انبیاء دے نال پتر نو ملبوس کیتا ہے۔ میری سین پتر دے متھے تے لکھے ہے ناو دے علیین، میری سین دی آواز آن دی ہے حسین شالہ بد نظریاں دی نظر تو محفوظ رویں، حسین کہیں بد نظرے دی نظر نہ لگی۔ ہن توجہ میرے آلے کرے سو اس علاقے آلے ہوں، میں ذکر دی قسم ہے میرے امام مسجد دے وچائن، میرے امام ڈٹھے مسجد دا کیڑا محول ہے، نماز پہی پڑھین دیئے رسالت ماب سجدے چن، میرے امام ٹر دے آئے صفا عبور کریں دے آئین کریں دے آئین، نانے دی پوچھتے سوار ہو گئین۔ میں نو ذکر دی قسم رسالت ماب ترے واری تسبی پڑھیے، سبحان ربی جل آلا و بحمد ہی، سبحان ربی جل آلا و بحمد ہی۔ میں نو ذکر دی قسم چاچا سہی سارے سمجھدار بیٹھے ہو، ترے واری واجب، سات دفعہ مستحب، اٹھویں دفعہ نماز باطل ہو وین دیئے، رسالت ماب ستویں دفعہ جڑے ویلے تسبی پڑھ گی دیئے، رسالت ماب ارادہ کیتا ہے جو میں سجدے چو سر چاواں نماز باطل پہ ہوں دیئے، رسالت ماب جان دین جو میں سجدے چو سر چاواں حسین جھن دے، این دے باوجود رسالت ماب سجدے چو سر چاواں دا ارادہ کیتا ہے، یا خداوند کریم دی آواز آن دیئے اے محمد محمد اگر حسین قیامت تک تیری پشت سوارے تے سجدے چو سر نہ چاویں۔ جیو جیو ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ بابا سہی رسالت ماب دی تسبیح ودی آئی، جڑے ویلے رسالت ماب سترویں دفعہ تسبیح پڑھی سبحان ربی جل اعلی و بحمدہ، میرے امام نانے دی پشت سوارن، رسالت ماب سجدے چن، تسبیح جاری ہے، جڑے ویلے سترویں دفعہ رسالت ماب تسبیح پڑھیے، اللہ جانے کے صابراں دے سلطان دے دل وچ خیال آیا ہے، میرے امام دی آواز آندی ہے حسین حسین شریف اتنا قرض چین دین جتنا لہا سگن۔ جیو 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 زندگی ہم نے۔ بابا سہی جلدی دے نال میرے امام نانے دی پوشتو لتھین، رسالت ماب سجدے چو سر چاہے، میرے امام دی آواز آن دی ہے نانا نانا تو سا کتنی واری تسمیہ پڑھیں، رسالت ماب دی آواز آن دی ہے حسین حسین میں ستر واری پڑھیے۔ او ملتان دے علاقے آلے ہو غیرت مند شیعوں، میں نو ذکر دی قسمے، میرے امام دی آواز آن دی ہے نانا نانا میں حسین تیرے نال وعدہ پیا کرے نا، نانا تسا ستر واری تسبیح پڑھیے، میں بہتر کربلا اچ دے ساں، نانا تو ادا سجدے چو سر کہیں چاہے، رسالت ماب دی آواز آن دی ہے حسین میں اپنا سر سجدے چو آپ چاہے، میرے امام دی آواز آن دی ہے نانا تسا اپنا سر سجدے چو آپ چاہے، میں دا شمر آ کے چیسی۔ واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، دھیاں بھیڑا دے پردے سلامت ہونے، بدل دے گئے زمانے، آ گئی ہو رت دا محرم دا دین، میرے امام قبضہ تلوار تے متھا رکھے ہوئے، اسگر دا بابا ہولے ہولے آدھا بیٹھے، حل من ناؤ سے رہی ینسرنا،
کوئی یہ جڑا میں حسین غریب دی مدد کرے بابا سائیں خیام اچ کیڑی حالت اے میرے امام دی چار سال دی دھی اے کئی ویلے سجے بھج دیے کئی ویلے کھبے بھج دیے رو رو کے آدھی اماں اماں آئے تا میرا بابا بیٹھا پڑھ دے میرے بابے کوئی نہیں ولنا بی بی دی آواز آندی اے سکینہ سکینہ تیرا بابا آخری سلام کر کے ول گئے تیرے بابے کوئی نہیں ولنا اس علاقے والوں مینوں ذکر دی قسم اے چار سال دی بچی آئی تڑپ کے آ دیے اماں میں بابے کو گھینا نہیں ہاں بابا سائیں ساڈے تک میری سین اے گل پہنچاون واسطے جملہ آکھے سکینہ تیرے بابے کو اکبر نہیں بچا سکیا تیرے بابے کو عباس نہیں بچا سکیا سکینہ تو دھیے مینوں ذکر دی قسم اے اس علاقے والوں چار سال دی دھیے حسین دی ایڈی وڈی دلیل دتی اس آدھی اما یاد کرو مدینے دا شہر آئی نانے محمد نو ابو جہل ودا مریندا آئی دادی زہرا دا میرے جیڈا سن آئی اما دادی تطہیر والا کالا برقع پا کے میدان چائی آئی ابو جہل دادی زہرا نو دیکھ کے رک گیا یاد ہے اج نہ مارو دھی آ گئی اس دھیاں دے سامنے پیو نہیں مریندے جیو دیاں بینا دے پردے سلامت تم نے حسین دی دی بابا سائیں دوجی دلیل دیتی ہے اما یاد کرو 40 ہجری کوفے دا شہر فجر دا ویلا 19 ماہ رمضان اما تسا کتنی واری اپنے مسلے تو دروازے تائیں گئے ہو بی بی دی آواز آندی ہے سکینہ 9 واری سکینہ رو کے آدی اما کیوں گیا وے بی بی دی آواز آندی ہے سکینہ میرے بابے کو ضرب لگی آئی اماں تہاڈے بابے کو مارن والے کتنے آئن سب میری سین دی آواز آندی ہے سکینہ میرے بابے کو ہکو مارن والا آئی اماں ضرباں کتنیاں لگی آئن سکینہ ایک ضرب لگی آئی اس علاقے والے او 4 سال دی بچی دا منہ میدان والے پاسے پھر گئے رو کے آدھی اماں او دیکھ میرے بابے نو 900,000 پہ مرن دے نی اللہ اکبر اجرکم من اللہ بابا سائیں ایڈی وڈی دلیل دیتی ہے حسین دی دھی بی بی دی آواز آندی اما فضا اما جلدی کر سکینہ نو بابا ملا اس علاقے والوں موسن سادات سکینہ نو چاہے پھپھیاں ماواں دا سلام کر کے خیام تو باہر آئن بی بی دی آواز آندی ہے سکینہ جے اگر بابا مل پوی بابے نو آکھیں اجڑی بھین سلام پئی دیندی آئی آ موسن سادات بابا سائیں سکینہ کو چاہ کے باہر خیام تو آئین میدان والے پاسے رخ کیتے نے بی بی دی آواز آندی ہے سکینہ سا شریف زادی ہیں او سامنے دیکھ 900,000 بغیرت نہیں تیرے بابے کوئی نہیں لبنا بابا سائیں دھیاں والے بیٹھے ہو نکی اولاد والے ہو مینوں ذکر دی قسم سکینہ دی آواز آندی اما جے کدی بابا 900,000 دی بھیڑ چوں مینوں ایک واری سکینہ کر کے بلاوے اما میں بابے نوں مل پوساں بس اس علاقے والے ہوں جناب موسن سادات سکینہ نو لہائے ملتان آلیاں چون سالان دی بطول سر تو پیرا تائی تتیرا لکالا برکا پایا ہوئے میدان دو مو کر کے نکے نکے ہتھ متھے تے رکھ کے بھیا دیے بابا بول دی ملن آئیے پہلی ساڈ سکینہ ماریے جواب نہیں آیا دوجی اکل مار کے آ دیے بابا بول مدینے والی تھی جنگلیں چرول گئی مینوں ذکر دی قسم دوسر سکینہ مارن جواب کوئی نہیں آیا اس علاقے دے غیرت مند شیوں بچیاں دی فطرت ہوندی ماں پیو نہ لبدا پیو وے گلی چکے اجنبی نو آکھسن چاچا ماما ساڈا بابا کی تھائی دتھو وی بابا سائیں عربی شامی گھوڑے سوار نالو پیا گزردا اے سکینہ نکے نکے ہتھ بد کے آدھی یا شیخ خل رہتا ابھی او بندے خدا اللہ دے نا تے دسا کڈائی میرا بابا دتھا ہوئی مینوں ذکر دی قسم گھوڑے سوار دی آواز آندی اے من انتا یا سبیا اے بچی تو کون اے سکینہ دی آواز آندی اے انا فاطمہ بنت الحسین میں حسین
ਰਹਿੰਦੀ ਉਹ ਦਿਆਂ ਜਦੋਂ ਬਾਬਾ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਕੀਨਾ ਸਰੇਂਦਾ ਏ। ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਕਸਮ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲਿਓਂ ਹਰਾਮੀ ਘੋੜੇ ਤੂੰ ਛਾਲ ਮਾਰ ਕੇ ਤੱਲੇ ਆਇਆ। ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਦੇ ਨਾਲ ਸਕੀਨਾ ਨੂੰ ਤਮਾਚਾ ਮਾਰਿਆ, ਸਕੀਨਾ ਮਿੱਟੀਆਂ ਤੇ ਜਾਣ ਪਈਏ। ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੱਥ ਵੱਧ ਕੇ ਆਦੀ ਮਾਰ ਤਲੀਏ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਹਮਣਾ ਬਾਬਾ ਕੀ ਥਾਈ ਦਿੱਤਾ ਹੋਵੇ। ਅਜਰੋ ਕੋਮਿਨ ਅੱਲਾ ਬਾਬਾ ਸਹੀ ਥਾਡੂ ਰਿਵਾਇਤਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਰਿਵਾਇਤ ਜੋ ਹੀ ਹਰਾਮੀ ਤੀਰ ਮਾਰ ਕੇ ਦਸਾਇਆ ਤੇਰਾ ਬਾਬਾ ਉੱਥੇ, ਦੂਜੀ ਰਿਵਾਇਤ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਜ਼ੁਲ ਜਨਾ ਪਿਓ ਤੇ ਧੀ ਨੂੰ ਮਿਲਾਵਣ ਵਾਲਾ। ਇਡੇ ਸਕੀਨਾ ਝਿਣਕਾ ਪਈ ਜਲੇਂਦੀ ਏ, ਉਡੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਜ਼ੁਲ ਜਨਾ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਇੰਜ ਤਵਾਫ ਪਿਆ ਕਰੇਂਦੇ ਜਿਵੇਂ ਆਜੀ ਕਾਬੇ ਦਾ ਤਵਾਫ ਕਰੇਂਦੇ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਹਰ ਤਵਾਫ ਦੇ ਨਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਏ, ਘੋੜਾ ਟੁਰ ਵੰਜ ਮੈਂ ਜਾਣਨਾ ਤੂੰ ਜਾਨਵਰ ਮੈਂ ਮਾਮਾ ਤੂੰ ਤ੍ਰੈ ਦਿਹਾੜਿਆਂ ਦਾ ਤਸੈ। ਸਾਡਾ ਪਾਣੀ ਬਾਂਧੇ ਉਹ ਫੁਰਾ ਤੇ ਵੰਜ ਪਾਣੀ ਪੀ। ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਕਸਮ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲਿਓ ਘੋੜੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਏ, ਮੌਲਾ ਕਿਵੇਂ ਪੀਵਾਂ ਤੇਰਾ ਅਸਗਰ ਸਿੱਕਦਾ ਮਰ ਗਿਆ, ਤੇਰੀਆਂ ਬਹਿਣਾ ਪਈਆਂ ਸਿੱਕਦੀਆਂ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਏ, ਘੋੜਾ ਟੁਰ ਵੰਜ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ। ਘੋੜੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਏ, ਮੌਲਾ ਕਿਵੇਂ ਵੰਜਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਦਾ ਮਖਰੂ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਏ, ਗੋੜਾ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਕਰਜ਼ ਨਿਭਣਾ ਏ। ਗੋੜੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਏ, ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਤਤਹੀਰ ਵਾਲੀ ਚਾਦਰ ਚ ਜੋ ਖਵਾਇਆ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਗੱਲ ਬਾਈ ਪਾ ਗਿਆ ਦੀ ਆਈ ਗੋੜਾ, ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਜਿੱਥੇ ਕੱਲਾ ਰਹਿ ਵੰਜੇ ਕੱਲਾ ਨਾ ਛੋਣੇ। ਮੌਲਾ ਮੇਰੇ ਜਿੰਮੇ ਕੋਈ ਡਿਊਟੀ ਲਾਓ ਆਖੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੰਮਾ ਕੋਲੋਂ ਮਦੀਨੇ ਖੇਨਵੈ ਨਾ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਏ, ਤੂੰ ਅੰਮਾ ਕੋਲੋਂ ਗਿਣ ਵੈਸੇ ਅੰਮਾ ਆਖਸੀ ਆ ਪਾਇਆ ਮੇਰੀ ਜ਼ੈਨਬ ਕਿਤ ਛੋੜਾ ਏ, ਆ ਪਾਇਆ ਮੇਰੀ ਸਕੀਨਾ ਕਿਨ ਛੋੜਾ ਏ। ਅਜਰੋ ਕੁਮਿਨ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਅਦੇ ਮੌਲਾ ਵੱਲ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕੋਲੋਂ ਗੇਨ ਹੋਇਆ ਨਾ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਏ, ਨਾਨਾ ਰਤੋ ਕਾਇਆ ਹੋਇਆ ਵੱਲ ਬਾਬੇ ਅਲੀ ਕੋਲੋਂ ਗੇਨ ਹੋਇਆ ਨਾ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਏ, ਬਾਬਾ ਵੀ ਆਇਓ ਹੈ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲਿਓ। ਗੋੜੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਏ, ਮੌਲਾ ਵੱਲ ਖਿਆਮ ਤੋਂ ਗੇਨ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਖਿਆਮ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਬੈਠੇ ਆਦੇ, ਮੈਂ ਲਹਿ ਬੈਠਾ ਮੇਰੀ ਮੁੱਕ ਗਈ ਏ, ਤੂੰ ਵੱਲ ਵੰਜ ਖੇ ਮਾਗਾ ਦੋ ਏ ਪਗ ਤਲਵਾਰ ਅਮਾਨਤ ਹੈ ਵੰਜ ਦੇਵੇ ਓਨ ਦਿਮਾਗ ਕੋ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਲੱਥਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਲਾਨਤੁਲਾਹ ਅਲੈਕੁਮ।